بسم الله الرحمن الرحيم. تقدیر بدلنے والی قرآنی آیت صبح کے وقت صرف تین دفعہ پڑھ لیں. محدثین نے لکھا ہے انسان کی قسمت فوراً بدل جائے گی اور اللہ رب العزت کے حضور سے ایسے اللہ اسے عطا کریں گے کہ جیسے اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کے حالات تبدیل ہو جائیں اور ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کی دعائیں اللہ کے حضور قبول ہو جائیں اور ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ اللہ رب العزت کے ہاں سے اسے بے پناہ ملے. کیوں؟ انسان کی زندگی میں چین راحت اور سکون اس کی تمنا رہتی ہے, دولت کی فراوانی کی تمنا رہتی ہے, لیکن دشمن انسان کو ان حالات کی طرف جانے نہیں دیتے, ان چیزوں کی طرف جانے نہیں دیتے. تو آئیے میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتاتا ہوں جس سے آپ کی تقدیر بدل جائے گی. تقدیر بدلنے والی قرآنی آیت کون سی ہے جس کو آپ صبح کے وقت صرف تین دفعہ پڑھیں؟ تو محدثین نے لکھا ہے کہ انسان کی قسمت فوراً ایک دن میں ہی بدل جائے گی. تو وہ آیت کون سی ہے؟ سورہ رعد آیت نمبر 39 ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. يه اس کو آپ نے صرف تین دفعہ صبح کے وقت پڑھنا ہے. اول آخر سات سات بار درود پاک پڑھ کے پھر آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو انشاءاللہ آپ کی قسمت بدل جائے گی, انشاءاللہ آپ کی تقدیر بدل جائے گی, آپ کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے, تنگ دستی دور ہو جائے گی, فاقہ ختم ہو جائے گا اور لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں گے, چین راحت اور سکون آپ کو ملے گا. تو معزز سامعین کرام, صرف اللہ رب العزت کے قرآن کے اندر شفا ہے اور قرآن سے ہی اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو آگے شیئر کرنا نہ بھولیے گا.